दूसरे साथी भी जो मेरे बैठे हैं पार्टिसिपेट उनकी सलाम। बात ये है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट की बात आप कर रहे थे, तो मौलाना साहब ने नेशनल असेंबली में अपनी स्पीच में कहा था और कहा था कि इसको बढ़ना चाहिए, और इससे कबल मैं समझता हूँ कि ये चीज़ अभी तक आई नहीं थी। उनके कहने के बाद फिर आपकी शायद असद साहब वहाँ मौजूद होंगे, और तो मौलाना साहब को उस कमेटी का मेंबर भी बना दिया गया था, और उन्होंने कहा था अपना आइडिया जो है उस कमेटी में ले जाएं। लेकिन जब हमने सिलसिला शुरू किया मुज़ाकरात का हुकूमत के साथ, तो हमें पहले तो कुछ दिन ये पता ही नहीं था कि इसमें है क्या। हुकूमत हमें कुछ और बताती थी, जो साथी आते थे बस हमारे साथ तावन करो, हमारे साथ तावन करो, समझ में नहीं आ रहा था कि चाहते क्या है और तावन क्या हो। तो इस सिलसिले में कई दफ़ा हमने एहसान साहब से भी मुशावरत की, इसमें ये भी हमारी मुशावरत में रहे हैं। तो जो असल चीज़ फिर हमारे सामने आई वो तो बिल्कुल इतनी भयानक थी कि अगर वो खुदा रखास्ता पास हो जाती तो आज शायद मार्शल से भी बदतर हालात होते इस मुल्क में। मैं सिविल एंड मार्शल नहीं कहता, बल्कि मार्शल से भी बदतर हालात होते। मेरे पीटीआई के तमाम दोस्तों को इस बात का पता है। उसमें जनाब आर्मी कोर्ट थे, उसमें जनाब एक ये भी था कि वो आपके सुप्रीम कोर्ट के जो डिसीजन हैं वो उनको भी अपना पार्लियामेंट के जरिए वो तो नहीं हुआ ना सर जी। जजों की देखिए मेरी बात, जजों की उम्र बढ़ाने का था और जजों के ट्रांसफर का था हाई कोर्ट के। तो बहुत सी चीजें थी जो आप गिन नहीं सकते। 56 क्लासेस में से हमने 34 क्लासेस जो हमने डिलीट कराई हैं वो टोटल हमारी और पीटीआई की मुशावरत के बाद हुई हैं, और पीटीआई उसमें मुकम्मल हमारे साथ रही है, और 22 क्लासेस गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट की हैं। तो मैं ये अर्ज करना चाहूँगा कि आखिरी दिन भी पीटीआई जब हमारे पास से उठी है, पीटीआई को सिर्फ 2-3 चीज़ों पे था। एक तो ये अपना ये जो आईडी बेंच की आप बात कर रहे हैं, तो ये आईडी बेंच जो है पीटीआई की ख्वाहिश पे हुआ है, पीटीआई की तजवीज़ थी, उन्हीं के कहने पे हमने सब कुछ किया। ना ये हुकूमत की तरफ से तजवीज़ आई है, ना पीपल्स पार्टी या किसी और की तरफ से थी। हम भी इस पे नहीं थे, हमें भी कायल उन्होंने खुद किया। तो माशाल्लाह सारे इनके पास बड़े अच्छे लायर हैं, चोइसा बैठे हुए हैं, तो सबने हमें कायल किया इस पर कि टोटल 200 या 250 मुकदमात हैं, उसके लिए हम स्पेशल बेंच अदालत बनाएंगे। तो ये माकूल बात नहीं है, इसलिए इसको बेंच बनाते हैं। हम भी इसकी बात पे एग्री कर गए। तो ये कहना कि ये तो गौरी साहब, अब आपको आपके ख्याल में ये बहुत इफादियत की चीज़ है आइन और कानून के लिए, अवाम के लिए, अदालतों के लिए, अदालती सिस्टम के लिए, ये बहुत इफादियत की हामिल चीज़ है, इसे बरकरार रहना चाहिए, या पीटीआई के मुताबिक जैसा कि वो चाहते हैं इसको ख़त्म कर दिया जाए? आपकी राय उनके साथ जाएगी? देखिए मेरे दोस्तों ने बैठ के हमारे साथ सारा कुछ किया। हमने इतने देर जो मेहनत की है उसको जो ठीक किया है उस पूरी तरमीम को, तो उसका मकसद यही था कि हम उसको आवाम के लिए एक तरमीम करने जा रहे हैं, तो आवाम को काबिल कबूल हो, और उस पर सबने फिर हमने वोट दिया। ये पीटीआई के दोस्त जो अपने बानी तहरीक से मिलके आए थे, बानी पार्टी से, तो इन्होंने भी आके हमें ये कहा कि हम सिर्फ इसलिए वोट नहीं करेंगे, एहतजाजन वोट नहीं करेंगे। और ये मीडिया पे भी चीज़ मौजूद है, मौलाना के घर के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी बैरिस्टर गौहर और मौलाना साहब की, जिसमें उन्होंने फरमाया था कि बैरिस्टर गौहर साहब ने कि हमें इस पे हम मौलाना साहब के साथ थे, और मौलाना साहब के साथ मिलके हमने सब पूरी तरमीम मुकम्मल की है। लेकिन हमें चूंकि हमारे पार्टी के बानी चेयरमैन के साथ जो कुछ हो रहा है, हम उस पर एहतजाजन वोट कास्ट नहीं करेंगे। उस वक्त तक तो ये था, लेकिन आज क्या है? बिल्कुल सही है ये बात को कलअदम करार देने का। दूसरा मुतालबा आप मानते हैं मैंडेट की वापसी, यानी ट्राइब्यूनल्स अपना काम तो करें, और अगर उनका फॉरेंसिक ऑडिट ये कहता है कि यही है जो नतीजा 47 के मुताबिक आया है, यही नतीजा सही है, तो पीटीआई उसको एक्सेप्ट करेगी। लेकिन ये प्रोसेस चले तो सही, तो मैंडेट की वापसी का जो प्रोसेस है ये डिमांड आप मानते हैं पीटीआई की? देखिए अगर मैंडेट की वापसी की बात करेंगे तो मैं कहूँगा केपीके में मेरा मैंडेट था, वो चोरी हुआ है। बलूचिस्तान में मेरा मैंडेट था, वो चोरी हुआ है। सिंध की बहुत सी सीटें मैं आपको गिनती करवा सकता हूँ, जहाँ मेरी जीती हुई सीटें 45 फार्म मेरे पास है, वो चोरी हुआ है। इस तरह तो मसाइल नहीं होंगे। हाँ अलबत्ता ये हो सकता है, मैंने इसीलिए कहा कि कोई भी तहरीक चलाने से पहले साथियों से मुशावरत हो जाती तो अच्छा होता। हो सकता है हम इनके साथ खड़े होते कि इसको हम नए इंतखाबात की तरफ ले जा सकते हैं, कि साफ और शफाफ इंतखाबात कराए जाए, और जो नया मैंडेट आए, जो हकीकत अवामी और जमहूरी मैंडेट हो, आवाम के मुंतखब करना हो, चाहे वो पीटीआई है, जेयू है, कोई भी आए। लेकिन अब सिर्फ एक पार्टी अगर ये कहे, मैं इस पे कोई तनकीद नहीं कर रहा, कि ये कहे कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ तो हमारा भी तो मैंडेट चोरी हुआ है, तो फिर ये मसाइल हल नहीं होंगे। हम आपस में अगर टकराएंगे तो फिर हुकूमत को यही चाहिए। तो हम तो ये चाहते हैं कि ऐसे मसाइल ना पैदा हो जिससे हुकूमत को फ़ायदा हो, बल्कि ऐसे मसाइल होने चाहिए जिसकी वजह से हम पूरी कौम को फ़ायदा हो। और जिस तरह की 26वीं तरमीम में एक पार्टी ये समझ रही थी कि काजी फायद ईसा साहब जाएंगे तो हुकूमत गिर जाएगी, दूसरी पार्टी ये समझती थी कि काजी फायद ईसा रहेंगे तो हम सारे टांगे जाएंगे।
کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہ ذاتیات کی بنیاد پہ جو سارا کچھ ہوتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. اس سے پہلے ثاقب نثار اور کھوسہ صاحب نے جو کچھ کیا وہ کسی چھپا ہوا تو نہیں ہے. تو ہمیں عدالتوں کو غیر متنازع رکھنا چاہیے, اپنی پسند ناپسند عدالتوں پہ نہیں ڈالنی چاہیے, اور یہ ہمارا پہلے دن سے موقف رہا ہے. باقی پھر میں دوبارہ وہی بات کروں گا کہ 26ویں آئینی ترمیم ہم نے اس کو ووٹ بھی کاسٹ کیا ہے, اور ہم ان کی بہترین ٹیم تھی, سارے وکلاء کی گو چوئی صاحب اس میں نہیں تھے, ساری ٹیم جو ہمارے ساتھ رہی ہے, علی ظفر صاحب بھی رہے, دیگر سارے حضرات رہے, ایون کہ آخری میٹنگ میں تو حامد علی خان صاحب بھی تھے. تو یہ سب حضرات کے ہوتے ہوئے ہم نے سارا کچھ فائنل کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں دیکھیں جب آپ کسی کے ساتھ بیٹھتے ہیں وہ اس کے ساتھ بیٹھ کے نیگوشیٹ کرتے ہیں, تو اگر 56 میں سے 34 کلازیں ہم نے ڈیلیٹ کرائی ہیں تو 2 تو ان کی بھی تو ماننی پڑے گی یا نہیں ماننی پڑے گی. پھر ہم نے جو ان سے منوائی ہے وہ آلریڈی 18ویں آئینی ترمیم میں تھی, 19ویں ترمیم میں وہ واپس نہیں کی تھی جس کو ہم نے واپس کرایا. تو یہ تو کل پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی تو یہ اس کو بھی استعمال کر سکتے. تو یہ تو ایسی بات نہیں ہے کہ صرف کسی ایک پارٹی کے لیے ہوئی ہے, تو یہ سب کے لیے ہوئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس طرح دوستوں کو نہیں سوچنا چاہیے. ہاں ٹھیک ہے, اس وقت ان کو نقصان اگر پہنچ رہا ہے تو میں تو سمجھتا ہوں سب سے بڑا نقصان تو ان کو فوجی عدالت سے پہنچ رہا تھا, اور اللہ کا کرم ہے وہ اگر ہو جاتی, جیسے یہ خود کہہ رہے ہیں کہ 11 آدمی ان کے پاس نہیں تھے, ہمیں خود بتایا تھا, ہمیں انہوں نے خود 11 آدمیوں کے نام تک دیے تھے جو ان کے آدمی ان کے پاس تھے, اور پھر ان کو 11 آدمی وہاں پارلیمنٹ کے کس کمرے میں بیٹھے تھے یہ بھی ان کو پتا تھا. اور جس وقت بلاول صاحب بھی ہمارے پاس بیٹھے ہوئے تھے, اور بلاول صاحب نے بھی یہ کہا آخری وقت پہ کہ جی اس وقت جو کابینہ کا اجلاس بلا لیا گیا ہے وہ پرانی ترمیم پاس ہونے جا رہی ہے. تو یہ ہم نے اس کو بچایا بھی ہے, ملک کو اور قوم کو بھی بچایا ہے, اور ہم نے کوشش کی ہے اس کو بہتر سے بہتر کرنے کی. میرا خیال ہم جو ہو چکا ہے اچھا ہو چکا ہے. ہاں البتہ اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے وہ کر سکیں. 26ویں ترمیم کے بعد جو کچھ ہوا ہے ہمیں اس پہ اعتراض ہے, اور اس پہ مولانا صاحب نے کھلے عام کہا ہے, ہم بھی کہتے ہیں ہمیں اس پہ اعتراض ہے, وہ طریقہ غلط تھا. اگر 26ویں ترمیم پہ ہمارے ساتھ کنسنسس سے سارا معاملہ ہوا تو اس کے بعد حکومت کو یہ رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے تھا. صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ویسے فیصل صاحب جب آپ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ مینڈیٹ واپس کیا جائے تو آپ کے ذہن میں کیا ہے کہ کیسے میں وہ کہتے ہیں کہ جب میرا مینڈیٹ چوری ہوا ہے تو میں چور سے کیسے بات کروں, میں تو پولیس سے بات کروں گا, تو وہ پولیس سے یہی وہ نیگیٹیوٹی ہے اسد, یہ جو سوشل میڈیا نیگیٹیوی یہ سٹیٹمنٹ یہ زبان جو ہے یہ اس سارے پولیٹیکل کرائسس صحیح ہے. لیکن ایک راستہ تھا پی ڈی آئی کے پاس کہ وہ کم از کم اس معاملے پر جے یو آئی کو ساتھ میں لاتے اور ایک پیس پروسیس کا یا ایک ڈائیلاگ پروسیس کا آغاز کر سکتے تھے. لیکن غوری صاحب کیا یہ ڈیمانڈ سیٹ کرتے ہوئے یا اپنے احتجاج کے اس ڈیٹ کا اناؤنس کرتا ہے, ڈیٹ تو خیر عمران خان صاحب نے خود اناؤنس کی, پارٹی کو بھی پتہ نہیں تھا, لیکن کسی بھی سطح پر جے یو آئی کے ساتھ کوئی مذاکرات, کوئی بات چیت, کوئی اعتماد میں لینا, کوئی پروسیس ہوا ہے؟ جی نہیں, آج تک اس وقت تک کوئی کسی قسم کا کوئی ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا, نہ مشورہ کیا گیا, نہ یہ کہا گیا کہ ہمارا کس مقاصد کے لیے ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں. میں ایک بات تھوڑا سا اس پہ کہنا چاہوں گا, میرے بھائی بیٹھے ہوئے فیصل چوہدری صاحب, کہ علی امین صاحب کا جو رویہ ہے اور جس طرح وہ کہتے ہیں کہ ڈو اینڈ ڈائی اور مر جائیں گے اور سب مرنا ہے, کفن لے کے چلو, اور وہاں اس طرح لگ رہا ہے ایک وہ وزیر اعلیٰ ہے. دیکھیں جو سی ایم ہوتا ہے, وزیر اعلیٰ ہوتا ہے, گورنر ہوتا ہے, وہ پورے صوبے کے عوام کا ہوتا ہے, کسی پارٹی کا نہیں ہوتا ہے. اور یہ ہم نے تو زندگی میں یہی دیکھا ہے کہ جو وزیر ہوتا ہے, جو وزیر اعلیٰ ہوتا ہے, وہ اس کے پاس ہم ہر اپوزیشن بھی جاتی ہے اپنے کام اور معاملات کے لیے. لیکن علی امین صاحب کا رویہ جب پارٹی اتنی بڑی پارٹی ہے اور اتنی بڑی قیادت ہے آپ کے پاس, ہمارے تو ملاقاتیں رہی ہیں اور بڑے بڑے ذہین اور سمجھدار فیصل صاحب جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس میں, تو پھر علی امین تو وزیر اعلیٰ رہنا چاہیے. اس کو اس طرح سے تاثر نہیں ملنا چاہیے کہ ایک صوبہ ملک سے بغاوت کر رہا ہے یا ایک صوبہ دوسرے صوبے پہ یا مرکز پہ حملہ آور ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں جس کو ہمیں دیکھنا ہوگا. ہمیں اپنے مطالبات کے لیے ہمیں جمہوریت کو داؤ پہ نہیں لگانا ہوگا, اور اگر ایسا ہی ہوگا جمہوریت کو ہم داؤ پہ لگائیں گے تو پھر تو فوجی عدالتوں کے لیے لڑے کیوں ہم لوگ, پھر تو ان کو آنے دیتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ تھوڑا سا ان کا بابی مشاورت کا بھی فقدان ہے, چونکہ خان صاحب کے پاس جو لوگ حضرات جاتے ہیں وہ انڈیویجول جاتے ہیں اور اجازت بھی ان کو ٹیم کی نہیں ہوتی. ایک ساتھی جاتا ہے وہ اپنی مرضی کی مشاورت شاید دیتا ہے اور دوسرا اپنا, تو پھر اس طرح جو اندر بیٹھا ہے آدمی اس کو باہر کی صورتحال کا پورا اندازہ بھی نہیں ہوتا. تو اس وقت جو صورتحال پی ٹی آئی کے جو لوگ ہم سے رابطے میں رہے ہیں وہ بھی مقبصے میں ہیں, اور وہ بھی ہم سے ابھی تک رابطہ کرتے ہوئے کترا رہے ہیں, اور اب تک انہوں نے ہم سے کسی قسم کا رابطہ نہیں کیا اور صورتحال ہم سے آج تک ڈسکس نہیں ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں اس پہ غور و خوض پارٹی کو کرنا چاہیے بیٹھ کے, اور خان صاحب کو صحیح صورتحال بتانی چاہیے, اور پولیٹیکل ڈائلاگ ہونے چاہیے. سیاسی جماعت ڈائلاگ کے سے ہی چلتی ہے,
اور اگر آپ ڈائلاگ نہیں کریں گے تو روڈوں پہ آنے سے یہ سب کچھ کرنے سے وہ پہلے والے دھرنے پہلے والا دور آج نہیں ہے حضور، وہ اور تھا، وہ اس دور میں کرنا تو مذاکرات ہی پڑیں گے، جی کرنا آخر مذاکرات، بڑی سے بڑی جنگ ہو، بڑی سے بڑی لڑائی ہو، آخر مذاکرات. بالکل صحیح ہے. جو اسٹریٹجی